السلام علیکم، سبسکرائب کیجئے عزیز ویڈیوز چینل کو اور ساتھ لگے گھنٹی کے بٹن کو دبائیے والی وال کی لیٹسٹ ویڈیوز سب سے پہلے دیکھنے کے لیے۔ چوہدری فیصل اپنے بھٹی چوہدری علی احمد بنائے پیڑھی بار سے سب مہربانی جناب الحاج مار پھاٹ کر میری سہ بھائی فرید مہربانی بہت سہم انہوں نے طرف اپنی امن میں حوصلہ افزائی حاجی صاحب جی مہربانی تشریف کر لی حوصلہ افزائی میرے ہر شکر گزار مرزا سعید چوہدری فیصل سردار اختر بلوچ جا گیا جا کے بلوچ جا گیا شاہ خان شاہ آئی مرزا سعید بسم اللہ سردار اختر
بڑی گالی کوئی جناب سلام ختم ہوئی
سروس مالک ناصر سعید پیر فیصل شاہ سردار اختر چوہدری تیسری گیم کا مقابلہ